Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Today we are going to learn topic Pakistan's relations with world powers में पाकिस्तान relations with Russia, रूस के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात। जोग्राफियाई लिहाज से रशिया is close to पाकिस्तान कि ज़मीनी या जोग्राफियाई लिहाज से अगर देखा जाए तो रूस पाकिस्तान के करीब है, बट ड्यू टू पाकिस्तान्स पार्टिसिपेशन इन डिफेंस एग्रीमेंट्स, लेकिन किस वजह से जो पाकिस्तान की पार्टिसिपेशन है या उसका जो हिस्सा है, शमूलियत है, जो दिफाई मुआहदे हैं अंडर द अमेरिकन लीडरशिप, अमेरिका की क़ियादत के तहत रशिया रिमेन्ड अवे फ्राम पाकिस्तान, रूस जो है वो रहा है पाकिस्तान से दूर। रशियंस एस्टेब्लिश्ड रिलेशन विद इंडिया, रूसियों ने कायम कर लिए ताल्लुकात इंडिया के साथ, विच इम्प्रूव्ड विद द पैसेज ऑफ टाइम, जो वक्त के साथ साथ बेहतर होते गए। रशिया प्लेड अ सिग्निफिकेंट रोल इन द कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट ऑफ इंडिया, रूस ने एक नुमायाँ किरदार अदा किया है तामीर और तरक्की में इंडिया की, विच डिड नॉट इम्प्रूव रिलेशन बिटवीन पाकिस्तान एंड रशिया, जिसकी वजह से पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सके। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर्स ऑफ रशिया विजिटेड पाकिस्तान इन 1956 में जो नायब वज़ीर आज़म है रूस का, उसने पाकिस्तान का दौरा किया। ही ऑफर्ड इकोनॉमिक एंड इंडस्ट्रियल हेल्प टू पाकिस्तान, उसने इक़्तिसादी और सनती जो मदद है उसकी पेशकश की पाकिस्तान को। आफ्टर द पाकिस्तान एंड इंडिया वार ऑफ 1965, इंडिया और पाकिस्तान की जो जंग हुई थी 1965 में, उसके बाद रशिया अरेंज्ड अ मीटिंग एंड एग्रीमेंट बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान एट ताशकंद, कैपिटल ऑफ उज़्बेकिस्तान, कि इस जंग के बाद रूस ने एक मुआहदे का या एक मीटिंग का एहतमाम किया। ये मीटिंग ताशकंद में हुई, जो कि दारुल-हुकूमत है उज़्बेकिस्तान का। इन दिस वे रशिया हेल्प्ड इन द रिटर्न ऑफ प्रिजनर्स ऑफ वार, इस तरीके से रूस ने मदद की, वापसी की, जो कैदी थे जंग के उनको वापस भेजने में, एंड द एवैक्यूएशन ऑफ टेरिटरी ऑक्युपाइड बाय इंडिया, और इंडिया का जो इलाका जो कब्ज़े में था उसकी वापसी के लिए। हाउएवर रशियन कंट्रीब्यूटेड टू सपोर्ट इंडिया, लेकिन रशिया का जो किरदार है या वो करता रहा है इंडिया को सपोर्ट। इन द पाकिस्तान एंड इंडिया वार 1971 में पाकिस्तान और इंडिया की जो जंग हुई थी, इंडिया हैड सपोर्ट ऑफ रशिया, तो इंडिया को रूस की मदद हासिल थी, वाइल द यूनाइटेड स्टेट डिड नॉट सपोर्ट पाकिस्तान, जबकि अमेरिका ने पाकिस्तान की कोई मदद ना की। दस पाकिस्तान डिड नॉट सक्सीडेड ऑन द ईस्ट पाकिस्तान फ्रंट एंड बांग्लादेश केम इनटू बीइंग, इस तरह से पाकिस्तान मशरक़ पाकिस्तान में कामयाब ना हो सका और वो हिस्सा जो है वो बांग्लादेश बन गया। ड्यूरिंग द जुल्फ़िकार अली भुट्टो एरा, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में पाकिस्तान रिलेशंस विद रशिया इम्प्रूव, पाकिस्तान के रूस के साथ जो ताल्लुकात हैं उनमें बेहतरी आई। ड्यूरिंग द सेम पीरियड, और इसी दौर में अ स्टील मिल वाज सेट अप इन कराची, कराची में एक स्टील मिल जो है वो कायम की गई विद द हेल्प ऑफ रशिया, रूस की मदद से, विच प्लेड एन इम्पोर्टेंट रोल इन पाकिस्तान इकॉनमी, जिसने पाकिस्तान की मईशत में बहुत अहम किरदार अदा किया। पाक रशिया रिलेशंस बिकेम स्ट्रेन ड्यू टू पाकिस्तान रिलेशन विद द यूनाइटेड स्टेट्स, पाकिस्तान और रूस के जो ताल्लुकात हैं वो ख़राब रहे हैं, किसकी वजह से? क्योंकि पाकिस्तान के जो ताल्लुकात थे अमेरिका के साथ, उस वजह से। आफ्टर रशियाज़ ऑक्यूपेशन ऑफ अफ़गानिस्तान, रशिया के अफ़गानिस्तान पर कब्ज़े के बाद रिलेशंस बिटवीन पाकिस्तान एंड रशिया डिटोरेटेड फर्दर,
رشیا، روس یا پاکستان کے جو تعلقات ہیں وہ مزید خراب ہو گئے جب اس نے افغانستان پر قبضہ کیا۔ پاکستان اوپنلی اپوز دا رشین آکوپیشن، پاکستان نے کھلم کھلا مخالفت کی روس کے قبضے کی، اینڈ ہیلپ دا افغان پیپل ود دا کوآپریشن آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ ویسٹرن کنٹریز، اور اس نے مدد کی افغانستان کے لوگوں کی، کس کی مدد سے؟ امریکہ کی مدد سے، اور جو دوسرے مغربی ممالک تھے ان کی مدد سے۔ رشیا فیلڈ ان دا افغان وار، رشیا افغانستان کے ساتھ جنگ میں جو ہے وہ ناکام ہوا۔ آفٹر دا افغان وار، جنگ کے بعد یونین آف سوویت سوشلسٹ ریپبلکس USSR ڈی جنریٹڈ، کہ جو یونین تھی یا جو اتحاد تھا سوویت یونین کا، وہ جو ہے وہ ختم ہو گیا یا پارا پر ہو گیا۔ پاکستان اسٹیبلشڈ ٹائز ود فارمر رشین ریپبلکس، پاکستان نے اپنے تعلقات قائم کیے جو سابقہ روس کی ریاستیں تھیں، ازبکستان، کرغزستان، تاجکستان اینڈ ترکمنستان ایکسیٹرا، انڈر دا بینر آف آرگنائزیشن فار اکنامک کوآپریشن اینڈ ڈیولپمنٹ ECO، کہ پاکستان نے جو ہے وہ روسی جو ریاستیں تھیں سابقہ، فارمر مطلب یہ کہ جب اس کے ٹکڑے نہیں ہوئے تھے اس سے پہلے، اور وہ یہ ریاستیں تھیں ازبکستان، کرغزستان، تاجکستان، ترکمانستان، انڈر دا بینر آف آرگنائزیشن، تنظیم کے جھنڈے تلے جو کہ تھی اکنامک کوآپریشن اینڈ ڈیولپمنٹ ECO، رشیاز رول ان ورلڈ پولیٹکس واز ریڈیوسڈ، رشیا یا روس کا جو کردار تھا دنیا کی سیاست میں وہ کم ہو گیا۔ دس امریکاز ڈومیننس واز اسٹیبلش، اس طرح سے امریکہ کا غلبہ جو ہے وہ ہوا۔ ان دا کرنٹ سچویشن، موجودہ صورتحال میں، ریلیشنز بٹوین پاکستان اینڈ رشیا آر امپروونگ سگنیفیکنٹلی، کہ نمایاں طور پر بہتری آئی ہے روس اور پاکستان کے تعلقات میں۔ پاک رشیا جوائنٹ ملٹری ایکسرسائزز گیو ہوپ آف گڈ ریلیشن ان کمنگ ڈیز، کہ پاکستان اور روس کی مشترکہ جو فوجی مشقیں ہیں وہ اس بات کی امید ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس کے تعلقات اور زیادہ بہتر ہوں گے۔ گریٹ برٹن، ریلیشن بٹوین Britain and Pakistan go back to the time of British rule and Pakistan movement، کہ پاکستان کے برطانیہ کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ برطانوی جو رول تھے یا حکومت تھی برصغیر میں اس وقت سے لے کر اور پاکستان کی تحریک کے ٹائم سے موجود ہیں۔ اٹ کین بی سیڈ، یہ کہا جا سکتا ہے، دیٹ دا ریلیشنز ایگزسٹڈ بیفور دا فارمیشن آف پاکستان، کے یہ جو تعلقات ہیں یہ قائم تھے پاکستان کے قیام سے پہلے بھی، اینڈ کنٹینیو آفٹر دا پارٹیشن آف سب کانٹیننٹ، اور یہ جاری رہے برصغیر کی تقسیم کے بعد بھی۔ پاکستان آلویز سوٹ ٹو مینٹین گڈ ریلیشن ود دا یونائٹڈ کنگڈم، پاکستان نے ہمیشہ کوشش کی یا وہ خواہش مند تھا کہ اس کے جو ہے وہ برطانیہ کے ساتھ تعلقات ہمیشہ سے اچھے رہیں۔ آفٹر دا سیکنڈ ورلڈ وار، دوسری جنگ عظیم کے بعد، برٹن واز ناٹ ایبل ٹو پلے این ایکٹیو رول ان دا کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپمنٹ آف پاکستان، برطانیہ اس قابل نہیں تھا کہ وہ ایک متحرک کردار ادا کر سکتا پاکستان کی تعمیر اور ترقی میں۔ ہوایور، تاہم، دا یونائٹڈ کنگڈم پرووائڈڈ فائنینشیل اینڈ ملٹری اسسٹنس ٹو پاکستان انڈر دا کور آف کامن ویلتھ، کہ جو برطانیہ ہے اس نے مہیا کی معاشی اور فوجی اسسٹنس یا تعاون پاکستان کو کامن ویلتھ کی آڑ میں۔ دا والیوم آف پاکستان's ٹریڈ ود برٹن ڈڈ ناٹ انکریز مچ، پاکستان کا برطانیہ کے ساتھ جو تجارت کا حجم ہے وہ زیادہ نہ بڑھ سکا۔ ہوایور، تاہم، دا یونائٹڈ کنگڈم فردر ڈیولپڈ ریلیشن ود انڈیا، جو برطانیہ ہے اس نے مزید تعلقات اپنے قائم کر لیے انڈیا کے ساتھ۔ There were also differences with the United Kingdom over the issues of Pakistan's nuclear program، کے ڈفرینسز رہے، اختلافات رہے برطانیہ کو جو پاکستان کا نیوکلیر پروگرام تھا یا ایٹمی پروگرام تھا اس پر۔ دا یونائٹڈ کنگڈم کنٹینیوڈ ٹو اپوز پاکستان's nuclear program، برطانیہ نے جاری رکھی اپنی مخالفت پاکستان کے ایٹمی پروگرام پر، بٹ پاکستان کنٹینیوڈ ٹو پرسو اٹ ان اٹس نیشنل انٹرسٹ، لیکن پاکستان نے اس کو جاری رکھا اپنے قومی مفاد میں۔
Relations between Pakistan and UK are growing in the recent year کے موجودہ جو سال ہیں اس میں برطانیہ اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں یہ بڑھ رہے ہیں. both the countries have made the several agreements. دونوں ممالک نے بہت سارے معاہدے کیے ہیں فار دا پروموشن آف ایجوکیشن، تعلیم کی ترقی کے لیے یا اس میں مزید بہتری لانے کے لیے، ڈیولپمنٹ آف سوشل سیکٹر، سماجی جو شعبہ ہے اس کی ترقی کے لیے، امپرومنٹ آف اکانومک اسٹرکچر، اقتصادی جو ڈھانچہ ہے اس کی ترقی اس کی بہتری کے لیے، انکریز ان انویسٹمنٹ، سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے، ٹیکلنگ دا پرابلم آف پاورٹی، انرجی کرائسس، اور نپٹنے کے لیے جو مسائل ہیں غربت کے اور جو توانائی کے جو مسائل ہیں، پروٹیکشن آف سٹیزنز، جو شہریوں کو تحفظ ہے اینڈ دیئر سیکیورٹی اور ان کی سلامتی کے لیے، اینڈ دا چیلنجز آف گروئنگ ایکسٹریمسٹ ان سوسائٹی، اور معاشرے میں بڑھتی ہوئی انتہا پسندی کو ختم کرنے کے لیے.